آ چکے ہیں جی آغا صاحب کے گھر میں، تو ہم نے کہا جی لائف دیکھ لیتے ہیں اس صورتحال کو، دین آپ کو پورا واقعہ جی بتاتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں شبی جی ماشاء اللہ بنا ہوا ہے۔ تو یہ آغا صاحب کے والد مرحوم کی جی تصویر ہے، جو خود ایک عالم دین تھے ماشاء اللہ سے۔ اس دن جو ہمارے گھر میں فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی تیسری مجلس تھی، اللہم صلی اللہ علیہ وآلہ محمد واجب فرج۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، درود و سلام محمد و آل محمد پر، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و اجل فرجو۔ تو ناظرین ایک نئے بلاگ کے ساتھ جی آپ تمام کی خدمت میں حاضر ہے، اور ٹائٹل جی آپ تمام پڑھ چکے ہیں۔ تو جیسا کہ آپ تمام کو پتہ ہے کہ ایام فاطمہ سلام اللہ علیہا حجاب اللہ تعالیٰ جی گزر چکا ہے، اور اسی حوالے سے جی مختلف گھروں میں مجلس وغیرہ بھی ہوتی ہے اور نیاز کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے دنوں جو ہے ہمارے گھر میں بھی کیا گیا تھا، تو اسی حوالے سے جو ہمارے ایک بزرگ دوست تھے جو کہ ہمارے والد صاحب کی عمر کی طرح ہے، تو سید جواد آقا کے گھر میں جو ہے ایک معجزہ ہو گیا ہے۔ تو یا آپ معجزہ کہہ لیں یا آپ قبولیت کہہ لیں، ان کا جو دیکھتا نیاز کا اس کے اوپر شبیہ معصومین بنی ہوئی ہے سلام اللہ علیہا۔ تو کافی لوگ جو ہے وہ فیک بھی سمجھ رہے ہیں، اور کافی لوگ جو ہے مذاق وغیرہ بھی کر لیں، بہرحال یہ عقیدے کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو پہلے بھی ایسے کافی معجزات وغیرہ ہوتے رہتے تھے مختلف نیاز کے، جتنے بھی دیکھ تھے۔ ہم جب بچپن میں تھے تو ہماری جو ہے وہ والدہ جب کھیر کا دیگ بناتے تھے، تو بعض اوقات اس میں بھی جو ہے وہ اسامہ معصومین، تو اسامہ کا مطلب ہے جی نام وغیرہ معصومین کے، وہ لکھے جاتے تھے مختلف ہنٹ کے اوپر۔ تو بہرحال یہ عقیدے کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، تو اپنا عقیدہ چھوڑیے گا نہیں اور دوسرے کا عقیدہ جو ہے وہ چھیڑیے گا نہیں، تو احترام اور ادب جو ہے وہ لازمی ہے۔ تو اسکرین پہ بھی جی میں وہ تصویریں دیگوں کی جو ہے وہ چڑھا لوں گا، اور آپ تمام دیکھ رہے ہوں گے۔ تو بہرحال ابھی چلتے ہیں ہوٹل، اور دیکھتے ہیں اگر آغا صاحب ہوٹل میں بیٹھتے ہیں تو ان کو کیچ کرتے، اور پورا یہ واقعہ کیا تھا تو ان سے خود دریافت کرتے، اور ان کی زبانی جو آپ تمام کو دکھاتے ہیں۔ تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ تو آ چکے ہیں جی آغا صاحب کے گھر میں، تو ہم نے کہا جی لائف دیکھ لیتے ہیں اس صورتحال کو، دین آپ کو پورا واقعہ جی بتاتے ہیں آغا صاحب خود۔ تو یہ آغا صاحب کے گھر کے پاس ہی ہے جی ماشاء اللہ سے، اور علم لگا ہوا ہے۔ تو آغا صاحب خود بھی جی آ چکے ہیں ہماری خاطر، اور آپ کو جو شبی بنی ہوئی ہے دیکھ میں جو ہے وہ بھی آپ کو دکھائیں گے اور پورا واقعہ بھی بتائیں گے۔ تو سب سے پہلے جی زیارت کرتے ہیں جی علم بلفضل کی، اللہم صلی اللہ محمد۔ تو ناظرین آ چکے ہیں جی آغا صاحب کے گھر میں، اور آغا صاحب سے ہمارے پرانے بلاگ میں جی ملاقات ہو چکا تھا۔ جی سید جواد آغا ہمارے کافی بزرگ ہیں، ہمارے والد کی صاحب کے ساتھ میں جی ہمارے ساتھ سیفی بھائی بھی آئے ہیں۔ تو یہ گھر ہے جی سید جواد آغا صاحب کا، اور یہ وہ دیکھ ہے جہاں پہ جی معجزہ ہوا ہے، اور ابھی تک جی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں شبی جی ماشاءاللہ بنا ہوا ہے۔ تو آپ سب سے جی گزارش ہے کہ درود پڑھے محمد و آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ، سلام بر بی بی پاک شہزادی پاک حجاب اللہ تعالیٰ۔ تو یہ دیکھ آغا صاحب نے مجھے بتایا تھا، تو یہ جب دیکھ والے آئے تھے اٹھانے تو تب جو ہے خواتین نے یہ فوکس کر لیا تھا اور اس شبی کی زیارت کر لی، دین بعد میں جو ہے دیکھ کو واپس آغا صاحب نے پکوان والوں سے منگوا لیا تھا۔ تو دیکھ بیسکلی آئمہ پکوان کا ہے، اور آغا صاحب کچھ اندر بھی دکھانا چاہتے ہیں۔ بولے آغا ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور آغا صاحب نے جی یہاں پہ پورا عزاخانہ بھی جی بنا لیا ہے اپنے ٹی وی لانچ میں، اور یہ اشد سال ہے نا آغا، یہ اشد سال ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو چلتے ہیں جی زیارت کرتے ہیں گہوارہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کی، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ تو ایک مرتبہ جی آپ تمام دیکھنے والوں کی طرف سے بھی میں زیارت کروں گا آل محمد و عجل فرجہم۔ آغا صاحب کے والد مرحوم کی جی تصویر ہے، جو خود ایک عالم دین تھے ماشاء اللہ سے، تو ان کی تصویر ہے آغا، یہ خوش مو بودے ماشاء اللہ آغا، جوان بودے آغا صاحب کے جوان کی تصویر ہے جی، کمانڈر ان چیف اور سابق گورنر ایسٹ پاکستان جنرل موسیٰ کے ساتھ یادگار تصویر جی لے لیا تھا انہوں نے کوئی انعام۔ ناظرین ہمارے ساتھ شاعر اور نوخان اہل بیت محترم جناب سید جواد آغا، جو کہ ہمارے ایک پیارے بزرگ دوست اور ہمارے والد صاحب کی عمر کی طرح ہے، اور ان کا ایک شفقت برا ہاتھ ہمیشہ میرے لیے رہتا رہتا ہے۔ تو میں ان کا مشکور ہوں کہ آج انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں ٹائم دیا۔ تو پہلے آغا صاحب سے جی پوچھتے ہیں اس واقعے کے حوالے سے، تو آغا صاحب تھوڑا سا ہمیں اس شبیہ معصومین کا جو معجزہ ہوا ہے جو نیاز کے دیگ میں، تو تھوڑا سا اس کو ڈیٹیل میں ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ یہ کیسا ہوا اور کیا اہتمام کیا تھا
تھا، مجلس کب ہوا تھا، کیسے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علی الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللهم صل علی محمد. اصل بات یہ ہے کہ یہ ہماری جو محفلیں ہیں اور مجلسیں ہیں یہ تقریباً 60 سال سے جاری و ساری ہیں. 60 سال. اوکے آغا صاحب، اس مرتبہ ہم نے دو مرتبہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی محافل ہم نے منعقد کی ہے اور یہ دوسری مرتبہ ہے. اس دن جو ہمارے گھر میں فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی تیسویں مجلس تھی، اللہم صلی اللہ علیہ وآلہ محمد واجل فرج، نظر بھی تھا اور دیکھ ہم نے لایا تھا پکوان سے، پکوان بنانے والوں سے. جب یہ مجلس ختم ہو گئی تو ایک مرتبہ انہوں نے دیکھا، ہمارے گھر میں جو خواتین تھے انہوں نے دیکھا کہ یہ شبی جو ہے دیکھ کے اوپر معصومین کی بنی ہوئی ہے. ہاں ہاں بن گئے. آغا صاحب یہ زنانہ مجلس تھا یا مردانہ؟ زنانہ مجلس. زنانہ مجلس. اچھا اچھا ماشاء اللہ. تو سب کو خبر ہو گئی اور وہ سارے جو ہیں انہوں نے ویڈیو کر لیا ہے اس بالکل کو. ہاں تو الحمدللہ مطلب یہ مجلس جو ہے ہماری مجلسیں 60 سال سے چل رہی ہے. ہاں میں بھی الحمدللہ تقریباً کم از کم 50 سال سے نوحہ خانی میں نے کیا ہے ماشاء اللہ. ہاں اسی طرح آغا صاحب یہ پہلا معجزہ تھا آپ کے گھر میں یا اس سے پہلے بھی کوئی واقعہ ہو چکا ہے؟ اس سے پہلے کچھ سال پہلے یہاں ایک تسبیح تھی جو عاشور کے دن رنگ خون آلود، سرخ رنگ میں خون آلود ہوئی تھی. یہ کافی عرصے کی بات ہے. اس کے بعد بہت سالوں کے بعد جو ہے یہ دوسرا معجزہ اور کرامات تھی. جی تو بس دوستوں کو خبر ہو گئی تو انہوں نے سب نے ویڈیو کر لیا. پھر آپ بھی تشریف لائے، میں آپ کو بہت شکریہ. آغا صاحب یہ جب یہ واقعہ ہوا، جب خواتین کی نوٹس میں آیا تو تب مجلس ختم ہو چکا تھا، نیاز بھی بڑھ چکے تھے. ہاں اور خواتین بہت زیادہ گھر میں موجود تھے یا بہت کم خواتین تھے؟ نہیں گھر میں لائف کے، میرا مقصد یہ ہے کہ لائف کتنے خواتین نے دیکھا اس شبیہ اس معجزے کو؟ تقریباً 18-20 خواتین نے. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دین پھر یہ دیگ والے، یہ عرض کروں میرے خیال میں جب تک یہ دیگے گرم تھے نا تو مطلب پورا کلیئر نہیں آتا تھا، اس کے بعد جب یہ سرد ہو گئے نا تو ختم ہو گیا. یعنی جب نیاز ختم ہو گیا اور دیکھ سرد ہو گئے دین یہ نقش جو ہے یہ شبی بنا معصومین کا. اور یہ آپ لوگوں کو کب پتا چلا؟ یہ جب دیکھ والے آئے تھے اٹھانے کے لیے تب آپ کو پتا چلا؟ نہیں نہیں اس سے پہلے دیکھ والے کو معلوم نہیں تھا. پہلے انہوں نے ویڈیو کیا تھا، پہلے مجھے معلوم ہو گیا تھا. تو میں گھر میں نہیں تھا، وہ پکوان والے اس کو اٹھا کے لے گئے، پھر ہم نے ایک کو واپس لایا. تو آپ نے پکوان والوں کو فون کیا، پھر پکوان والوں نے واپس دیکھ بھجوا دیا. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. تو آغا صاحب جب بی بی نے قبول کر لیا ہے تو بندہ ناچیز کی طرف سے بھی قبول ہو انشاء اللہ. اور آپ تمام سے دعا ہے کہ ہمارے لیے بھی دعا کریں. ساتھ میں آغا صاحب ہم نے دیکھا حال میں اپنے کافی اچھا زاخانہ بھی بنایا ہے اپنے گھر کے اندر، اور دوسری بات ہم نے دیکھا کہ آپ کے والد گرامی، تو تھوڑا سا اپنے والد گرامی کے بارے میں بھی ہمیں بتائیں. تو تصویر سے ہمیں یہی لگ رہا تھا کہ وہ عالم دین تھے شاید. نام ہے آغا سید میر حسین ماشاء اللہ. کم از کم انہوں نے 50-60 سال انہوں نے بھی عالم دین رہے ہیں، خدمت رہی ہے. بہت سے شاگرد ہیں ان کے، بڑے بڑے عہدوں میں ہیں، باہر چلے گئے ہیں، یہاں بھی ہیں، ہاں یورپ گئے ہیں، امریکہ وغیرہ، کینیڈا، آسٹریلیا، ان کے شاگرد بہت زیادہ ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو آغا صاحب ابھی دیکھ کے لیے آپ نے کیا پلان کیا؟ اس کو اسی طرح گھر میں رکھیں گے؟ ہاں اس کو ہم گھر میں رکھیں گے. تو آغا صاحب کے جی ہم مشکور ہیں کہ آغا صاحب نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں ٹائم دیا، تو آغا صاحب نے ہمیں زیارت بھی کرایا. تو آغا صاحب بیسکلی ہمارے والد جیسے دوست ہیں، اور آغا صاحب کے جی ہم مشکور کرتے ہیں. آغا بسیار زیادہ تشکر شمو کہ مور وقت دین دیگا دا دین دیگا، بسیار زیادہ تشکر کی زیارت کراؤ کا دین و بی بی قبول کا دا انشاءاللہ. اس طرف از مو بندہ نا چیزم مولا دیگا دعا منی قبول قبول استا انشاءاللہ. دیگا دعا کا دنم نمی خواہ دیگا گو گب اگر داز رگی جرین برے قوما یا برے مردم بگن، بس داز رگی امیر مگی خدا انشاءاللہ تمام از بلاها و مصیبتا محفوظ بیلا، چیزی که ناجورا ہے خدا انہاں را شفائے عاجل صحت کامل عطا کنا، و چیزی که
قرضدارای خدا از خزانه غیب قرضای زنا را ادا کنه. الهی آمین. بعض موقع چیزی که بیمارهای چیزی که بیمارهای هر قسم بیماری که است چای میده قوم از مو باشه چای دیگه قوم باشه خدا اونا را صحت کامل شفای عاجل عنایت کنه. الهی آمین. برای نوجوانام انمی دعایی که خدا اونا را درای درست و خوب هدایت کنه. الهی از اینا قوم از موم خیر ببینن برای حق و حقیقت قدم بیلن. الهی آمین. خدا بازم باره ابی توفیق بده که مو مجالس شهادت حضرت زهرا سلام الله علیها را و دیگه مجلسا را همیشه بپا بیلیم و ای جاری و ساری باشه. آمین. الهی آمین. از مومنین هم التماس دعا داریم. آمین. تشکر زیادہ آقا دیگم. تو آقا صاحب کا جی وقت نہیں لیں گے، کافی وقت لے لیا ہے، تو ایک بار اور آپ کو زیارت کراتے ہیں جی شبی کے، اور دین آقا صاحب سے اجازت لیں گے کہ آقا صاحب نے ہمیں اپنا قیمتی ٹائم دے دیا، تو چلتے ہیں جی آپ کو ایک بار پھر آخری میں ایک زیارت کراتے تھے دفعہ جی، پھر آپ تمام کو جو ہے وہ شبی معصومین کی زیارت کراتے ہیں. اور میں بتاتا چلوں کہ یہ دیگ جو ہے ابھی تقریباً خشک ہو چکا ہے، تو یہ بھی نہیں کہ پانی اور دوسرا، اور یہ ہے جی ایک بار پھر آپ کو زیارت کرا رہے ہیں. اور سب سچویشن جو ہے نا اسی شبی سے جو بالکل معلوم ہے، لیکن یہ سچویشن ہے نا وہ دیکھنے والے پھر جانتے ہیں نا، تو دیکھنے والے جو ہے وہ اس منظر کو بھی دیکھ سکتے ہیں. کمال یہ ہے کہ یہاں دیکھ جلا ہوا ہے، یہاں دیکھ جلا ہوا ہے، یہاں سے جو ہے نا یہاں سے بالکل یہ ایک نقش بنا ہوا ہے، سارا صاف ہے، سارا صاف ہے یہاں سے بالکل. ہاں یہ جو ہے درمیان میں، تو درود بھیجے جی محمد و آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. تو یہ وہ نقش ہے جی اور شبی ہے، وہ ایک بار جی پھر درود پڑھے اور دین اجازت لیتے ہیں آغا صاحب سے جی. درود و سلام محمد و آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجو. تو میں خود بھی جی زیارت کرتا ہوں اور کیمرے کو بند کرتا ہوں، دین آپ کو آگے کا ولاگ دکھاتے ہیں. آغا صاحب سے جی خدا حافظی لیتے ہیں آغا صاحب. آغا دیگا تشکر زیاد، مولا و بی بی خوش قبول کنے دیگا خانہ آباد. تو یہ تھے جی ہمارے محترم بزرگ آغا صاحب. امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ولاگ جی بہت بہت پسند آیا ہوگا، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا بھولیں، اور ساتھ میں جی اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ ہم سے گزارش ہے کہ دائرہ اخلاق میں کمنٹ کیا کریں. باقی یہ عقیدے کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے، جو مانتا بھی ہے جی اس کا شکریہ، جو نہیں مانتا بھی اس کا شکریہ، مگر یہ کہ دائرہ اخلاق سے نہ نکلیں. ٹوٹلی یہ جی عقیدے کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے، تو مولا ہم سب کو جو ہے وہ عقیدہ مضبوط فرمائیں، اور مجھ بندہ ناچیز کو اور آپ تمام دیکھنے والوں کو اپنے اور اپنے در کے دور نہ رکھے، اور ہمیشہ اپنے پاس ہی رکھے. تو ملتے ہیں اور وقت تک، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں اور تعصب سے دور رہیں جی. اللہ حافظ و ناصر. درود و سلام محمد و آل محمد پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و آل محمد.